बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों और साथियों, मैं हूं शहजाद चौधरी मारगला न्यूज़ के साथ। उम्मीद है बखैर होंगे, खुश व खुर्रम होंगे। ये खबर एक गर्दिश कर रही है कि तालिबान की हुकूमत ने अमेरिका को अफ़गानिस्तान में मिलिट्री बेसेस जो है वो देने का फ़ैसला कर लिया है। अब ये वही तालिबान है जो 20 साल अमेरिका के ख़िलाफ़ जंग लड़ते रहे, और फिर ये वही तालिबान है जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जंग एक तरह से लड़ रहे हैं। अब तो बाकायदा वो खुली जंग पर उतर आए हैं, और उसमें भारतीय किरदार जो है वो किसी चीज़ से ढका छुपा नहीं है। आज इस अहम तरीन मौजू पर हम बात करेंगे। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं सीनियर कॉलम निगार, सियासी तजियाकार सैयद जुल्फ़िकार अली शाह। अस्सलाम वालेकुम शाह जी। शाह जी कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र, आप सुनाएं? ठीक है शाह जी, ये खबर अभी बाकायदा तस्दीक तक तो नहीं आई, लेकिन मुख्तलिफ ज़राए से ये गर्दिश कर रही है कि जो अफ़गान तालिबान हैं वो अमेरिका को अपनी मिलिट्री बेसिस जो है ना वो दे रहे हैं। पहले भी कुछ अर्सा खबर आई थी कि बडग्राम की जो एयर बेस है वो अमेरिकी हर सूरत लेना चाहते हैं। उस वक्त ट्रंप साहब का भी बयान आया था, फिर वो खामोशी छा गई। हो सकता है बैकडोर डिप्लोमेसी कोई हो रही हो। अब सुना है कि वो तालिबान तैयार हो गए हैं। तो ये हो क्या रहा? आखिर 20 साल जिसके खिलाफ जंग लड़ी है उसको अड्डे भी दे रहे हैं, और फिर इंडिया जो मुसलमान मुखालफ मुल्क है, जहाँ पे पिछले 15 साल से वो हुकूमत है जो मुसलमानों के खिलाफ है, उनका ही इस्लाम पसंद तालिबान के साथ बड़ा गहरा तल्लुक बनता जा रहा है। चचा, हैरत आपको हुई है? जी, मुझे वाकई बहुत हैरत है इस बात पे। और मुझे जिसे कहना चाहिए ना, कतन 1% भी हैरत नहीं हुई अच्छा इसके ऊपर कि तालिबान जो हैं वो जनाब अमेरिका को मिलिट्री बेसिस अपने दे रहे हैं, अड्डे दे रहे हैं, फौजी अड्डे। उसकी वजह है आप इस प्रोग्राम के बाद, और जो हमारे सुनने वाले व्यूज़ हैं, मैं उन्हें भी इस चीज़ की दावत देता हूं कि इस प्रोग्राम हमारे वीला के बाद जो है, और आपको भी नेट पे एक सर्च तो कभी करें। अच्छा, कि जो 20-22 साल मतलब तालिबान ने जो अमेरिका के खिलाफ जंग लड़ी है, उसमें अमेरिकन फोर्सेस के और मैं नेटो फोर्सेस के कितने सिपाही मारे गए हैं, एहलकार मारे गए हैं? अच्छा सर, लेस देन 300 मेरे हाल में। अच्छा जी, ज्यादा से ज्यादा 22 सालों में। जी, मैं अभी काफी देर हो गई है इसको सर्च किए हुए, तो मेरी याददाश्त अगर खराब है तो मैं ग्रेस पे वो जिसे कहते हैं अपने लिए थोड़ा सा पैर लेते हुए कह सकता कुछ लेते हैं। चलो 600 नहीं 1200 हो गए, 1200 हो गए, 5000 कह लें। हाँ चलो 5000 भी। हाँ, 22 साल की जंग में। ठीक है, अच्छा ठीक हो गया सर। उसके बाद आप ये देखें, ये जिन्हें आप मकसद मुजाहिदीन का नाम देते हैं ना सर, उसके बाद फिर यहाँ सर्च नहीं करें। अच्छा, फिर आप इराक के अंदर सर्च करें कि इराक के अंदर जब सर्च करें कि उसके बाद जब अमेरिका वहां पे आया है, सद्दाम हुसैन को पकड़ लिया, फांसी देगी, सब कुछ हो गई, तो वहां जो अमेरिका के खिलाफ वहां भी लड़ रही थी ना कुत्तें। हाँ जी बिल्कुल। तो वहां पे मुसलमान कितने मारे हैं उन कुत्तों ने, और अमेरिकन सिपाही कितने मारे हैं? सर, अफगानिस्तान का जिस तरह मैंने जिक्र किया, तो 80,000 पाकिस्तानी बेगुनाह शहरी इसलिए जो है वो उन्हें निशाना बनाया गया, कत्ल कर दिया गया, क्योंकि इल्जाम ये था कि पाकिस्तान ने अमेरिका को 9/11 के बाद अड्डे दिए। ठीक है, हाँ ठीक है। अब वही तालिबान है कि जनाबे वाला जिनको पाला पोसा हर चीज पिछले 40-48 साल से जी पाकिस्तान ने पनाह दी हुई है, और जिनके ऊपर एहसान इतने एहसान है कि जो मकसद जिसका जिक्र करना शुरू कर देना तो 50 सालों की कहानी शायद 50 सालों में खत्म हो। तो सर, उन्होंने जाके जनाब किससे हाथ मिलाया? इंडिया के साथ। अच्छा, एक ही होगी बात। थर्ड सर, ये पाकिस्तान है जी, खुद का शमलों की एक पूरी तारीख है पूरी। हाँ जी बिल्कुल सर, पाकिस्तान के इधर ही साथ मकबूजा कश्मीर भी है। एक खुद का शमला बता दें एक। हाँ बिल्कुल, पूरा इंडिया ये पाकिस्तान का बॉर्डर है ना, पूरा लग रहा है जी। एक खुद का शमला हुआ बता दें। एक इंडिया के अंदर खुद का शमला हुआ है, और वो था तामल टाइगर ने जो राजीव गांधी के ऊपर किया था। अच्छा, बता देना मुझे सर, ठीक है। थर्ड सर, ये अल्लाह आपका भला करे, इजराइल ने फ़लस्तीनियों की ऐसी तैसी कर दी बेचारों की। पूरा एक जुल्म का पहाड़ है जो पिछले 2-2.5 साल से तोड़ा जा रहा है। हाँ जी बिल्कुल, ठीक है सर। वहाँ पे ये जो हमारे प्यारे प्यारे मुजाहिदीन हैं, तालिबान ही नहीं सिर्फ, मैं उसके ऊपर दाश और अलकायदा भी बिल्कुल सर, उनका क्या किरदार है वहाँ पे? हाँ जी, उनका किरदार शायद यही है कि मुसलमानों को तहस करने के मौके फराहम किए जाएं दुश्मन को। ठीक है, तालिबान ने कहा था वो पायन वीजे नहीं मिले जाए कि पायन दाश तो है ना वहाँ पे, वो तो इंटरनेशनल पूरी मुल्क के अंदर है सर। बिल्कुल ठीक है सर, कोई किरदार नहीं है सही। वहाँ पे हमास बेचारी लड़ रही है, हिजबुल्लाह लड़ रही है। आप देखें ना, हमास लड़ रही थी तो इस्माइल हनिया को मारा ना जून जी,
یہ 2025 میں، بالکل بالکل، اور اس کے بعد حزب اللہ کے حسن نصر اللہ کو بھی مارا، بالکل مارا، پوری قیادتیں سر اڑائی گئی ہیں جی۔ تو سر ان کے ساتھ کیوں جو ہے ایک سنتے جائیں جی، بور تو نہیں ہو رہے؟ نہیں، اچھا پھر ٹھیک ہے، تو سنتے جائیں سر جی۔ اچھا ان کے ساتھ جناب والا پھر ایک زمانے میں ہلیری کلنٹن جو تھی سر، اس کی 1500 ای میلیں پکڑی گئی تھی، جن سے یہ جناب پروف ملتا تھا کہ پائن داعش کو جو ہے نا وہ پوری پیچھے سپورٹ ہے، اور ایک عرب ممالک کے ذریعے انہیں گاڑیاں بھی دی جائیں، بڑے وہیکل جو ہیں، ٹھیک ہے سر۔ اچھا اب آپ کو یہ بھی یاد ہے کہ کچھ ہمارے ان کے پیارے پیارے مجاہدین کے جو دوست ہیں نا سر، وہ انہوں نے ایک اور بڑا کھپ ڈالی ہوئی تھی کہ پائن ڈالر پاکستان کی اکانومی کیا ہے، آپ دیکھیں افغانستان کی اکانومی کہ وہاں ڈالر پاکستان سے زیادہ بہتر ہے، ٹھیک ہے، ڈالر کا ریٹ کی اکانومی جو کرنسی ہے زیادہ مضبوط ہے، مستحکم ہے پاکستان کی۔ یہ پڑھی نہیں ہے نا سر؟ جی بالکل۔ کوئی یہ نہیں بتا رہا تھا کہ ہر 15 دن کے بعد پائن، وہ تو ٹرمپ کو سے پوچھا، سوال کیا امریکن کانگریس نے کہ پائن نے کس خوشی میں ڈالر دیے جا رہے ہیں، تو وہاں نہ اس کے اوپر افغانستان کے اوپر تو کوئی قرضہ نہیں ہے، ہاں جی، نہ اسے بجلی کی سبسڈی، نہ کوئی اور مسائل جو ہمیں IMF کی طرف سے پرابلمز ہیں، تو وہاں پہ کرنسی تو افغان کرنسی تو مضبوط ہونی چاہیے، کیونکہ فری میں ہر 15 دن بعد وہاں سے امریکہ سے اس کو ڈالر مل رہے تھے ایک۔ اچھا اب جناب اگر وہ انہیں اڈے دے دیتا ہے تو پھر سوال تو بنتا ہے نا کہ یار پاکستان کا 80,000 شہری جو مارا گیا آپ نے، وہ کس کھاتے میں ڈالا، وہ کس کھاتے میں مارا؟ سیکنڈ سر جی یہاں پہ پھر بھارتی کردار جو ہے وہ بھی دیکھیں، اب ایران کے ساتھ پھر ٹسل شروع ہو گئی ہے امریکہ کی، پہلے بھی اسرائیل حملے کرتا رہا ہے اور اب ٹرمپ دھمکیاں لگا رہا ہے، تو انڈیا جو ہے وہ کسی دور میں آپ جانتے ہیں کہ بڑا کلوز رہا ہے ایران کے نا، ایسا ہی ہے، اور چاہ بہار بندرگاہ کا بھی وہ اس کی اٹریکشن تھی بھارت کی کہ اس کے پاس ہو اس کا کنٹرول اور چیزیں، تو اس سینیریو کو کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ سر ایران کے جو انڈیا کے ساتھ وہ بڑے وہ پینگا تھی نا پیار کی، تو سر مکمل اس کا 2025 جون کے اندر جب اسرائیل ایران جنگ ہوئی ہے تو اس کا مکمل جو انٹیلیجنس فیلئر ہے وہ سامنے آیا ہے، یعنی وہ اس کے اندر بیٹھ کے اس کو اندازہ ہی نہیں ہے کہ اتنی بڑی یہودی تعداد ایران کے اندر موجود ہے تو وہ کس کا ساتھ دے گی، کوئی بھی ایسی۔ سر انہوں نے اور انڈین ایجنٹوں نے جی وہ بالکل ایک نیکسس تھا، اور انہوں نے ایران گورنمنٹ کے خلاف، ایران رجیم، ایران ریاست اسٹیٹ کے خلاف سر پورا ایک نیکسس بنایا تھا، اور اسماعیل ہنیہ کا جو تھا سر 6 ماہ پہلے وہاں وہ چپ رکھ دی گئی تھی، وہ کنہوں نے رکھی تھی؟ انہوں نے رکھی تھی، تو وہ جب پھر آیا نا سامنے تو پھر سر ان کے اوپر انڈیا کے جو ہے نا اصل چہرہ جو ہے، گھنونا چہرہ جسے میں کہتا ہوں، وہ بے نقاب جو ہے وہ ہوا ہے۔ اب بھی میں آپ کو بتاؤں افغانستان کے اندر جو بیسز ہیں وہ امریکہ کے لیے سر انتہائی قیمتی کیوں ہیں؟ کیونکہ ایران نے کہا کہ جہاں سے میزائل میری طرف آئے گا میں اس کے اوپر ہٹ کروں گا، اور جون 2025 میں وہ قطر کی جو ایئر بیس تھی امریکہ کی، ہاں جی اس کو انہوں نے ہٹ کیا تھا۔ اب تمام عرب ممالک، اور آپ بس یہ خبر ہے پوری کنفرم کہ تمام عرب ممالک اور اسرائیل جو ہے وہ منع کر رہے ہیں، اچھا امریکہ کو، یہ بڑا اہم پوائنٹ ہے کہ نہ امریکہ پہ حملہ نہ کرے، کیونکہ انہیں پتا ہے کہ ریئیکٹ جو ہو رہا ہے تو ریئیکٹ ہوگا، ہاں جی نقصان پہنچنا، ٹھیک ہے۔ اب یہ جتنی عرب ریاستیں ہیں وہ تو ساری سیٹلڈ ہے نا، اسرائیل سیٹلڈ ہے جی بالکل، اس کے اگر سیٹلڈ علاقوں کے اندر یا ان کے مقصد کسی میزائل پروگرام کے یا نیوکلیر پروگرام کے اوپر جگہ کو ہٹ کر دیا جاتا ہے، وہ ان کے لیے بڑا ناقابل اطلاقی نقصان ہوگا۔ لیکن افغانستان میں کیا ہے؟ وہاں تو آپ کے پہاڑی پہاڑ ہے نا سر، وہاں ان کے لیے نقصان کے لیے تو کوئی ہے نہیں۔ اچھا شاہ جی، ایک تو یہ نقصان کا پہلو ہو گیا، ٹائم بھی کم ہو رہا ہے، بار بار کہہ رہے ہیں پروڈیوسر صاحب کہ ایک سوال یہ ہے کہ دیکھیں، ایک تو یہ ہو گیا نا کہ وہاں واقعی کوئی نقصان نہیں ہے، باقی تو سٹیبل ہیں، ترقی یافتہ ہیں، ان کا ہوگا۔ دوسرا یہ ہے کہ جو آپس میں کوئی ایسا اختلاف جس کو آپ شیعہ سنی کہہ لیں، کیونکہ یہ دیوبندی مکتبہ فکر سے تعلق رکھنے والے طالبان ہیں اور وہاں پہ وہ شیعہ مسلک ہے، کوئی بیچ میں اس طرح کی دراڑ کو بھی ہوا دی جا رہی ہے یا استعمال کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، یا یہ بھی بیس ہو سکتی ہے؟ سر میں ایک جملے میں اس کا خاتمہ کروں گا کہ میں نے جس طرح آپ کو پاکستان کے اندر، عراق کے اندر آپ کو کہا کہ جو صورتحال بتائی ہے، تو سر یہ سیکٹیرین وائلنس ہے، اچھا یہ ہے ہی سارا مسلکی جنگ، اچھا، اور یہ اس کی جو جڑیں ہیں پاکستان کی خود ہی ہے سر، اس کی بنیاد جو ہے جنرل ضیاء نے رکھی تھی، یعنی افغانستان کے لیے جو جہاد ہو رہا تھا، جو جنگ ہو رہی تھی سر، پاکستان کی ایک بہت بڑی آبادی جو ہے بریلوی مسلک ہے، ہاں جی سر، لیکن وہاں نہ بریلوی مسلک کو نہیں لیا گیا، ہاں جی بالکل ٹھیک ہے، تو یہ سر سارے کا سارا جو ہے یہ جنگ ہی بیسیکلی مسلکی ہے۔ آپ یہ دیکھیں نا جہاں جہاں اٹیک ہوتے ہیں، پبلک بھی ہوئے لیکن جہاں جہاں اٹیک ہوئے، مزارات کے اوپر ہوئے، محرم کے جلوسوں کے اوپر ہوئے، ربیع الاول کے مقدس جلوسوں،
تو سر یہ ساری مسلکی جنگ ہے، ٹھیک ہے۔ اب اگر وہاں پہ پاکستان نے کہا نا کہ اگر نہیں باز آئے تو ہم پاجان اٹ جا دیں گے افغانستان دی، سمجھ آ جائے گی انہوں نے، تو اب انہوں نے کہا کہ اگر یہ خبر سچ ہے کہ وہاں افغانستان بیسز دے رہا ہے تو پھر ان کے اندر پاجان ہون کرو، تو پاکستان کے لیے بھی تو مشکل ہو جائے گی نا کہ وہاں، لیکن یہ اتنی چیز نہیں سمجھتے کہ اگر وہاں پہ امریکہ آتا ہے تو پھر پایا نا پاکستان کے اندر جو درد اندازی ہو رہی ہے اسے روکنے کی ذمہ داری امریکہ کے اوپر ہوگی۔ جی دوستوں اور ساتھیوں، آپ نے بڑا کمپریہنسو تجزیہ سنا سید ذوالفقار علی شاہ کا کہ ایک طرف خطے کے اپنے مفادات ہیں، عرب ممالک جو ہیں ان کے اپنے مفادات ہیں، وہ قطعاً نہیں چاہیں گے کہ امریکہ ایران پر حملہ کرے اور پھر ایران پلٹ کر ان پر حملہ آور ہو جہاں سے امریکہ حملہ کرے گا، لیکن افغانستان جو ہے وہ مسلک کی بنیاد پر اس کے اختلاف پر بھی یہ چیز کر سکتا ہے، بھارتی حما پر بھی ہو سکتا ہے، اور خود امریکی ڈالروں کے لیے بھی بہت کچھ ہو سکتا ہے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، اپنا اور اپنے ارد گرد و نواح کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نے کے بعد